ایروین. دیکھیں زندگی میں خوش میں نے میری تھیوری ہے ایک تھیوری میری بڑوں کی ارسٹاٹل کی بھی ہے اسی سے شروع ہوا زندگی میں صرف ایک کام کرنا چاہیے خوش رہنے کی کوشش کرنی چاہیے واہ اگر آپ ناخوش ہیں تو آپ بڑے بےہودہ انسان ہیں آپ اچھے باپ نہیں بن سکتے اچھے شوہر نہیں بن سکتے اچھے دوست نہیں بن سکتے اچھے کولیگ نہیں بن سکتے خوشی اسے ارسٹاٹل کہتے ہیں سونم بونم دا ہائیسٹ گڈ ان لائف ٹھیک ہے اب اس کو حاصل کرنے کے لیے یا محسوس کرنے کے لیے لمحہ بلمحہ ایک طریقت ہے ایک فلسفہ ہے جس کو اپنانا پڑتا ہے بھولنا نہیں پڑتا یعنی یہ ایک تھیوری وہ ہے جس پہ آپ عمل نہیں کریں گے تو آپ کو محسوس نہیں ہوگا اچھا جو یہ آتھر ہے اس نے بڑا سمپل کر دیا اس نے کہا جی پہلا رول خوش رہنے کا جو آپ کے پاس ہے اس کو چاہو واہ اور پسند کرو اور جو آپ کے پاس نہیں ہے اس کو رد کر دو دوسرا وہ کہتا ہے کہ منفی جذبات نیگیٹو ایموشنز کو آپ اپنے دماغ سے نکالیں اور وہ کہتا ہے یہ نکالے جا سکتے ہیں کس سے ول سے بیکاز بیفور ایوری تھاٹ یو ول سم تھنگ ایکشن کے بعد لہذا نیگیٹو تھاٹس وہ فیض صاحب کا شعر ہے نا بربادی دل جبر نہیں فیض کسی کا وہ دشمنے جہاں ہیں تو بھلا کیوں نہیں دیتے اچھا پڑھے لکھے بندے جی بہنا ہوئے نا 3 کلو مونگفلی منگا لے بندہ اپنی کھاندی رہے یہ کھپ رہے لینا غرض صاحب آپ منفی اور مثبت کا اتنا ذکر کر رہے ہیں پھر غالب یاد آ گیا یہ بندہ لندن روندا ہوئے نا کی بچے یاد رہے کہتے نہیں غالب یاد آ گیا لطافت بے کثافت جلوہ پیدا کر نہیں سکتی چمن زنگار ہے آئینہ باد بہاری کا لطافت اور کسافت دی وجہ تو حالات ڈسٹرب ہوئے سن لیکن میں چمن دے انگور بیچ کے اپنا ٹائم کڈ لیا تیسری بات جو ہے جن لوگوں سے آپ کو خوشی ملتی ہے جب وہ آپ کے پاس ہوں تو چاہے وہ اولاد ہو بہن ہو بھائی ہو یا جو بھی ہو وہ لمحہ ضائع نہ کریں کسی اور بات سوچنے کا اشفاق صاحب کی پرانی ہے نا تھیوری کہ ایک پل ہے جو گزر گیا ہے اس پہ کڑنے کا کیا فائدہ ایک پل ہے جو آیا نہیں اس سے ڈرنے کا کیا فائدہ اب اس کا یہ خیال یہ ہے اس آتھر کا ولیم بی ارون کا کہ خوشی کے لیے ضروری ہے مینٹل ٹرینکولیٹی اس کو انگریزی میں سرینٹی بھی کہتے ہیں یہ بھی حاصل ہو سکتی ہے ذہنی سکون یا ذہنی سکون کے ساتھ نکالنی ہے چیزیں کڑنا نہیں ہے کڑنے کا فائدہ اب وہ نیگیٹو ایموشن جو وہ بہتا ہے مجھے بھی پتا تھے مثلا نیگیٹو ایموشن کیا ہوتا ہے حسد اور رشک نفرت اور غصہ دیز آر نیگیٹو ایموشنز تعصب کمینگی جہالت بے صبری یعنی اور پھر یہ خیال کہ باقی سب غلط ہے میں ہی ٹھیک ہوں باقی ساری دنیا خراب ایک بات اور اس نے کہی ہے جو میں آپ سے کر انسان کی جبلت یا فطرت میں شامل ہے کہ وہ چاہتا ہے اسے پسند کیا جائے لوگ کہیں کہ میں اچھا ہوں اور بھائی آپ میں کچھ ہو تو آپ کو پسند کیا جائے نا یو ول اونلی بی لائکڈ اف یو آر لائکبل ٹھیک ہے تو آپ نے ڈیولپ کرنی ہے وہ چیزیں وہ جو مجھے منیر نیازی کا شعر بہت اچھا لگتا ہے کہ وہ مجھ کو عجب ہے اے جمالِ کم نما کہ جیسے سب کچھ ہو مگر تو دید کے قابل نہ ہو اور دید کے قابل ہوو گے تو آپ کو پسند کیا جائے گا اف یو آر ایروگنٹ اگر آپ مغرور ہیں کون آپ کو پیار کرے گا اگر آپ کی گردن میں سریا ہے اگر آپ دوسروں کو حقیر سمجھتے ہو وائی وڈ اینی بڈی لائک اگر آپ ٹرسٹ وردی نہیں ہو اگر آپ پہ کوئی آپ کو بات بتایا آپ سے چھپتی نہیں ہے سو آپ کے اندر وہ چیزیں ہونی چاہیے تو آپ میں تو آپ کو لوگ لائک کریں گے یہ کوئی شخص نہیں چاہتا اور جی ساری دنیا کا اندھی میں بڑا پیڑا نو بڈی وانٹس دس وی آل وانٹ ٹو بی لائکڈ بٹ اس کے لیے وی مسٹ ڈیولپ ود ان اس دوز کو اچھا بیٹا جی بیٹھی ہو بیٹھو میں کیا کیا کہ پھاما ہوں اور الحمدللہ کوئی نہیں سن رہا دو بات حسن اخلاق سے 1% خرچ نہیں ہوتا واہ اگر آپ خوش اخلاقی سے گزرو اور دوسری بات مسکرا کے بات کرنے سے 1 تیلا نہیں جانا جیب چو کاسٹ یو نتھنگ باندر اگر منہ بنا گئے آپ میرے لیے جو میں دیکھ رہے ہیں ٹیلی آپ 1 ہفتہ خوش اخلاقی کا منائیں 1 ہفتہ مسکرانے کا منائیں کہ میں نے آج صبح اٹھنے مسکرا کے بات کرنی سب سے جو گھٹیا بات ہوگی لوگ یہی کہیں گے پاگلی ہوئے پاگلی ہوئے
علامہ